مسئلہ تیرا بھی ہے میرا بھی ہے، زندگی ایک مسئلہ تیرا بھی ہے میرا بھی ہے، ذہن کو چلجھا ہوا تیرا بھی ہے میرا بھی ہے، اور مل کے رستہ روکنا ہوگا ہمیں سیلاب کا، مل کے رستہ روکنا ہوگا ہمیں سیلاب کا، گاؤں میں ایک جھونپڑا تیرا بھی ہے میرا بھی ہے، مل کے رستہ روکنا ہوگا ہمیں سیلاب کا، گاؤں میں ایک جھونپڑا تیرا بھی ہے میرا بھی ہے۔ شہزاد صاحب شیر لیے، کیوں نہ ہم ایک دوسرے کو تھام لیں اس موڑ پر، کیوں نہ ہم ایک دوسرے کو تھام لیں اس موڑ پر، حوصلہ ٹوٹا ہوا تیرا بھی ہے میرا بھی ہے، حوصلہ ٹوٹا ہوا تیرا بھی ہے میرا بھی ہے، فکر کیا فکر کیا جب ٹھن گئی ہے وقت کے فرعون سے، فکر کیا جب ٹھن گئی ہے وقت کے فرعون سے، حامی و ناصر خدا تیرا بھی ہے میرا بھی ہے۔ تین شیر اور عرض کرتا ہوں کہ کاٹنا ہے یہ اسی پانی، کاٹنا ہے یہ اذیت کا سفر کاٹتے ہیں، کاٹنا ہے یہ اذیت کا سفر کاٹتے ہیں، نام لکھ کر تیرا بادیدہ تر کاٹتے ہیں، نام لکھ کر تیرا بادیدہ تر کاٹتے ہیں، جس کے سائے میں لڑکپن کی بہاریں کھیلی، جس کے سائے میں لڑکپن کی بہاریں کھیلی، اب جوان ہاتھ وہی بوڑھا شجر کاٹتے ہیں، اب جوان ہاتھ وہی بوڑھا شجر کاٹتے ہیں، ان کو مسند پہ بٹھانے کے ہیں مجرم سارے، ان کو مسند پہ بٹھانے کے ہیں مجرم سارے، دیکھنا یہ ہے کہ کس کس کا وہ سر کاٹتے ہیں، ان کو مسند پہ بٹھانے کے ہیں مجرم سارے، دیکھنا یہ ہے کہ کس کس کا وہ سر کاٹتے ہیں۔ چار شیر اور سماعت فرمائیں کہ یوں بجھا کر نہ امیدوں کے ستارے جاؤ، یوں بجھا کر نہ امیدوں کے ستارے جاؤ، سن ہی لے گا وہ کبھی اس کو پکارے جاؤ، اور جان سے آج ہی الفت میں گزرنا سیکھو، کل کو ممکن ہے کہ مقتل سے گزارے جاؤ، کل کو ممکن ہے کہ مقتل سے گزارے جاؤ، ہو کے پسپابی بہر طور اگر مرنا ہے، ہو کے پسپابی بہر طور اگر مرنا ہے، پھر یہ بہتر ہے کہ لڑتے ہوئے مارے جاؤ، ہو کے پسپابی بہر طور اگر مرنا ہے، پھر یہ بہتر ہے کہ لڑتے ہوئے مارے جاؤ، قرض جتنے ہیں سرے خاک اتارو سر سے، قرض جتنے ہیں سرے خاک اتارو سر سے، اس سے پہلے کہ تہے خاک اتارے جاؤ، قرض جتنے ہیں، قرض جتنے ہیں سرے خاک اتارو سر سے، اس سے پہلے کہ تہے خاک اتارے جاؤ، اس سے پہلے کہ تہے خاک اتارے جاؤ۔ اور یہ سر سر درختوں کا شہر ہے، یہ ماحول یہاں شادابیاں ہیں، تو ایک قطعہ بھی یاد آ گیا مجھے، اور پھول پات پھل یاد آ گئے مجھے، اس حوالے سے ایک قطعہ کر رہا ہوں۔ عزیز آنے گرامی ٹہنیوں سے، عزیز آنے گرامی ٹہنیوں سے، سمر جتنا بھی چاہو توڑ لینا، عزیزانِ گرامی ٹہنیوں سے، سمر جتنا بھی چاہو توڑ لینا، مگر اتنی گزارش ہے ہماری درختوں کو سلامت چھوڑ دینا، درختوں کو سلامت چھوڑ دینا۔ دو شیر اور سنے کے، چھائی تھی گھٹا آج بھی لیکن نہیں برسی، چھائی تھی گھٹا آج بھی
لیکن نہیں برسی، بارش کو ترستی ہوئی خاک اور بھی ترسی، دے دے کے اذیت مجھے مارا گیا پہلے، پھر کتنی عقیدت سے منائی گئی برسی۔ چھائی تھی گھٹا آج بھی دیکھو، آلام سے نکل جاؤ، عذاب حسرت و آلام سے نکل جاؤ، میری سحر سے میری شام سے نکل جاؤ، میری سحر سے میری شام سے نکل جاؤ، ہمارے خانہ دل میں رہو سکون کے ساتھ، ہمارے خانہ دل میں رہو سکون کے ساتھ، نکلنا چاہو تو آرام سے نکل جاؤ، ہمارے خانہ دل میں رہو سکون کے ساتھ، ہمارے خانہ دل میں رہو سکون کے ساتھ، نکلنا چاہو تو آرام سے نکل جاؤ، نکال پھینکو دلوں سے بتانے بغض و عناد، نکال پھینکو دلوں سے بتانے بغض و عناد، نہیں تو حلقہ اسلام سے نکل جاؤ، نہیں تو حلقہ اسلام سے نکل جاؤ۔ تین شیر اور غریبوں چھوڑ دو ارباب زر سے رابطہ رکھنا، غریبوں چھوڑ دو ارباب زر سے رابطہ رکھنا، بنا کر جھونپڑے برق و شرر سے رابطہ رکھنا، بنا کر جھونپڑے برق و شرر سے رابطہ رکھنا، ہزاروں داستان موسموں کی یاد ہیں اس کو، عزیزوں گاؤں کے بوڑھے شجر سے رابطہ رکھنا، عزیزوں گاؤں کے بوڑھے شجر سے رابطہ رکھنا، مبارک ہو تمہیں یہ لذت آوارگی، لیکن باہر صورت جہاں بھی جاؤ گھر سے رابطہ رکھنا، باہر صورت جہاں بھی جاؤ گھر سے رابطہ رکھنا۔ بہت بہت عرصہ گناہگاروں میں پیغمبر نہیں رہتے، کہ سنگ و خشت کی بستی میں شیشہ گھر نہیں رہتے، بہت عرصہ گناہگاروں میں پیغمبر نہیں رہتے، کہ سنگ و خشت کی بستی میں شیشہ گھر نہیں رہتے، ادھوری ہر کہانی ہے یہاں ذوق تماشا کی، ادھوری ہر کہانی ہے یہاں ذوق تماشا کی، کبھی نظریں نہیں رہتی کبھی منظر نہیں رہتی، کبھی نظریں نہیں رہتی کبھی منظر نہیں رہتے، ساحل پر سمندر مرتا جسموں کو، زیادہ دیر تک اندر کے کھوٹ اندر نہیں رہتے، اب بجا ہے سوم سورج کو بھی ناز اپنی تمازت پر، بجا ہے سوم سورج کو بھی ناز اپنی تمازت پر، ہمارے شہر میں بھی موم کے بیٹر نہیں رہتے۔ نب گئی چون سباتا نال سجنا تیریاں یاداں نال، نب گئی چون سباتا نال سجنا تیریاں یاداں نال، سکھ مکمل کر لینے دکھ دیاں امداداں نال، مکمل کر لینے دکھ دیاں امداداں نال، سجنا دے وچ ونڈاں پئیاں، سجنا دے وچ ونڈاں پئیاں، ہن تے جگ نوں ٹھنڈاں پئیاں، سجنا دے وچ ونڈاں پئیاں، ہن تے جگ نوں ٹھنڈاں پئیاں، جیوندی جانے کسے نہ پوچھا مر گیا تے ڈنڈاں پئیاں، سب توں وی جو بھاریاں ہے سن چانیاں وہ بھی پنڈاں پئیاں، چانیاں وہ بھی پنڈاں پئیاں، مطلب غزل دا چاٹی دوری ہو گئی، غیر دی آخری پوری ہو گئی، وہ دی ساڈی دوری ہو گئی، غیر دی آخری پوری ہو گئی، میں غربت دا رانجا بنیا، بھوک میرے نے چوری ہو گئی، جڑی پگ نو ہاتھ نہ پے وریاما دے، جیدے ہتھیں اودیاں لیڑاں ڈٹیاں نے، ڈولڈی ہاں جڑی پگ نو ہاتھ نہ پے وریاما دے، جیدے ہتھیں اودیاں لیڑاں ڈٹیاں نے،
ڈولی پیاں جو رانجے نہ کھیڑے دی ڈولی پیاں جو رانجے نہ کھیڑے دی اے جیاں بھی بدقسمتی رانٹ کیاں نہیں اے بھی ازاہاں نہیں ہے